السلام علیکم ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے بات کی تھی جو چینی بحران پہ رپورٹ آئی تھی، اور ابھی اس بات کریں گے جو گندم والی رپورٹ ہے اس پہ۔ یہ گندم والی جو رپورٹ ہے یہ بھی جو اس پہ جو کمیٹی بنی وہ بنی جی 20 جنوری 2020 کو، اور اس میں بھی جو کنوینر تھے وہ ڈی جی ایف آئی اے تھے اور ان کے ساتھ دوسرے ممبر تھے۔ اور اس میں جو ایک تو آئیڈینٹیفیکیشن آف کازز کے وجہ کیا تھی یہ سارے بحران کی، اور اس کے بعد وہ کون سے حالات تھے جو اس طرف لے کے گئے، اور پھر انہوں نے جو اسسمنٹ کرنی تھی اسٹاک کی، اور جس کی وجہ سے، اور یہ چیک کرنا تھا کہ جس دوران یہ ایکسپورٹ کی اجازت دے گی اس وقت اسٹاک کی کیا پوزیشن تھی، اور ایک چیز یہ چیک کرنی تھی کہ یہ جو پروونشل اور فیڈرل لیول پہ جو مینیج کیا جاتا ہے اسٹاکس کو، ان میں کوآرڈینیشن کیا ہوتی ہے پروونشل لیول، فیڈرل لیول پر، پروونشل لیول پہ۔ اچھا، یہ انکوائری شروع ہوگی اور اس کے اندر جو ریلیونٹ آفیسرز ہیں ان کی انکوائری کی گئی، اور جو ڈفرینٹ ٹی او آرز ہیں ان پہ کام کیا گیا، اور اس رپورٹ کے اندر جو جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کو پروپ کیا گیا، جو منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ ہے پاسکو کو پروپ کیا گیا، جو فوڈ ڈپارٹمنٹس ہیں پنجاب کے، سندھ کے، کے پی کے اور بلوچستان کے، ان کو پروپ کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن ہیں ان کو دیکھا گیا، اور یہ ساری چیزیں کی گئی۔ اور اس کے بعد جو نتیجہ نکالا گیا وہ یہ نکالا گیا کہ اس کے اندر جو پلاننگ ہے اور جو پالیسی ہے اس کا فیلئر تھا، اور جو گندم تھی وہ اپنے جو ٹارگٹس ہیں اس کے مطابق وہ نہیں ہو سکی، اکٹھی نہیں ہو سکی، اور اسے کم اکٹھی ہوئی، اور اس میں جو اور ملٹیپل جو فیکٹرز ہیں اس کو ریلیٹ کیا گیا۔ فائنڈنگ کے اندر جو وہ کہتے ہیں جی کہ اگر وہ منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ کی بات کریں تو اس میں وہ کہتے ہیں ایک تو جو پاسکو ہے وہ اپنا جو اس کا ٹارگٹ تھا اس سے کم اس نے گندم خریدی، اور اس کے بعد جو منسٹری کی طرف سے ای سی سی کو وہ ایگزیکٹ انفارم نہیں کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اجازت دی گئی تھی ویٹ کی، آٹے کی جو بین کیا گیا تھا آٹے کی ایکسپورٹ کا، اس میں پھر وہ کلیریفیکیشن دی گئی کہ جی آٹا تو بین ہے لیکن سوجی اور میدہ بین نہیں ہے، تو اس پہ وہ جو رسپانسبلٹی انہوں نے فکس کی جو سیکٹری ہیں منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ کے ہاشم پوپل زئی ان پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ ایم ڈی پاسکو ہیں محمد خان کچھی، ان پر رسپانسبلٹی لگائی گئی جی کہ انہوں نے اپنی جو پروکیورمنٹ ٹارگٹ ہے وہ پورا نہیں کیا۔ اچھا جی، اگر پنجاب گورنمنٹ کی بات کریں کہ ایک تو جو پنجاب گورنمنٹ، جو پنجاب کا فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے اس پہ الزام لگا کہ جی آپ نے جو گندم ہے وہ اس کی خریداری وہ لیٹ شروع کی، دوسرا لگا جی آپ نے ٹارگٹ سے کم خریدی، تیسرا یہ الزام لگا کہ جی آپ کے جو آپ ریگولیٹ نہیں کر سکے ملوں کو، چوتھا یہ الزام لگا کہ جو فیڈ ملے ہیں انہوں نے پرچیزنگ کی، اور پانچواں یہ الزام لگا کہ آپ کے وہاں پہ جو ٹرانسفرز ہیں وہ ڈی ایف سیز کی بہت زیادہ ہوئیں، اور چھٹا یہ لگا جی کہ پنجاب کے اندر جو سیکٹریز ہیں وہ بھی کنٹینیوسلی چینج ہوتے رہے، اور اس سارے کا جو ملبہ ہے نا وہ ایک سیکٹری پہ ڈالا گیا نسیم صادق پہ، جو کہ صرف 2 مہینے کے لیے اس ڈپارٹمنٹ کا سیکٹری رہا۔ اور اس پہ آگے میں بتاؤں گا کہ اس پوائنٹ پہ جو پرائم منسٹر آفس ہے اس نے بھی کوسچن ریز کیا ہے، وہ کیا کوسچن ریز کیا ہے وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو منسٹر فوڈ ہیں سمیع اللہ چودھری، ان پر بھی الزام لگایا گیا کہ وہ جو پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ میں کرونک ایلمنٹس ہیں، کرونک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پرانی بیماریاں ہیں، مثال کے طور پہ اگر پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ میں کوئی پچھلے 25 سال سے بیماریاں ہیں تو ان بیماریوں کا علاج وہ جو اکیلے مسٹر سمیع اللہ چودھری ہیں وہ ان کا علاج 2 سال میں نہیں کر سکے، تو لہذا ان کو بھی جو وہ مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے۔ اس کے بعد گندم کی پروکیورمنٹ کے بعد جو ارلی ریلیزز ہوئی ہیں اور وہ باقی سارے معاملات، اس پہ کوئی اور ذمہ دار نہیں، وہ سب کا جو ذمہ دار ہے وہ ایک نسیم صادق ہے جو 2 مہینے کے لیے پازیٹیو رہا، اور دوسرا سمیع اللہ چودھری۔ سندھ کی وہ بات کرتے ہیں جی کہ سندھ کے اندر کوئی کسی پر رسپانسبلٹی نہیں فکس کی جا سکتی چونکہ ان کی کیبنٹ نے اس پہ ڈسیزن نہیں لیا، لہٰذا اس نے گندم خریدی بھی نہیں اور اس پہ کسی ایک کو الزام نہیں لگا۔ کے پی کے ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو اس میں بھی جی وہ کہتے ہیں جی گندم ٹارگٹ کے مطابق نہیں اکٹھی کی گئی، اور اس میں وہ ذمہ داری ٹھہراتے ہیں ایگزیکٹو فوڈ ڈپارٹمنٹ اکبر خان پہ، اور ایکس ڈائریکٹر فوڈ سداد حسین پہ، اور اس کے بعد منسٹر جو فوڈ ہیں قلندر لودھی، ان پہ جی رسپانسبلٹی آتی ہے۔ اور اس پہ جو آگے وہ ریکمنڈیشن دی جاتی ہیں کہ جو منسٹری ہے فیڈرل منسٹر، جو منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ ہے، وہ اپنا ایک میکینزم ڈیوائس کرے تاکہ یہ، اور اس کے بعد جو ان کی جو
جو ٹارگٹس بنائے جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کو اچیو کیا جاتا ہے اس پہ وہ مختلف ریکمنڈیشنز دی گئی ہیں. پھر پروونشل ڈپارٹمنٹ کو بھی ریکمنڈیشن دی گئی ہیں کہ وہ اپنا کس طرح سے چیزیں بہتر کرے اور جو آپ کا جو پروکیورمنٹ کا سسٹم ہے اس کے اندر بہتری لائے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو آپ کی جو اسٹیبلٹی ہے سیکٹری کی, سیکٹری فوڈ کی اور ڈسٹر فوڈ کنٹرولرز کی, اس کے اندر اسٹیبلٹی ہونی چاہیے. اور ایک اور پوائنٹ کہ یہ جو آپ بینکوں سے لون لیتے ہیں اور اس کے بعد گندم خریدتے ہیں اور پھر سبسڈی دیتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں اس کا سارے کا جو فائدہ ہے وہ بینکوں کو ہی ہو جاتا ہے, اس کو ریوزٹ کریں. اس کے بعد کہتے ہیں جو پبلک ویٹ کا جو کوٹا مختص کیا ہے فلور ملوں کے لیے, اس کو بھی آپ ریوائز کریں اور اس کو آپ کریں پاپولیشن کی بیس پہ. ابھی آپ کہ کتنی پاپولیشن ہے اور کس پہ, اور اس پہ انہوں نے چونکہ کہا ہے جی کہ جو ملنے ہیں ان کا جب آپ جو ڈیٹیل وہ آڈٹ کریں گے تو پھر پتہ چلے گا کہ کتنی گندم جاتی ہے, کتنی وہ آگے وہ آٹا بناتے ہیں, اور کیا وہ گندم مارکیٹ کے اندر سیل کرنے میں اور سمگلنگ میں تو نہیں انوالو ہوتے. اچھا یہ جی پہلی رپورٹ. اب اس پہلی رپورٹ کے اگینسٹ بہت سارے کوسچنز ریز کیے گئے پرائم منسٹر آفس کی طرف سے, اور اس پہ پھر وہ ایک دوسری رپورٹ جمع کروائی گئی, یعنی اس کو وہ سپلیمنٹری رپورٹ ون کا نام دیتے ہیں. اور اس کے اندر کہتے ہیں جی, پہلا وہ کہتے ہیں جی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ پنجاب, سندھ اور پیسکو یہ تینوں نے ریکمنڈ کیا تھا 2018 میں کہ جی ایکسپورٹ کرنے دی جائے گندم, تو کیا یہ اس کی کیا وجہ تھی, تینوں نے کیوں کیا؟ تو اس پہ وہ کہتے ہیں جی کہ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس وقت ایک تو سٹاک زیادہ تھا اور دوسرا شارٹیج تھی پروونسز کے پاس پیسے کی, تو انہوں نے یہ کہا جی کہ یہ آگے نیا سیزن آنا ہے تو لہٰذا یہ آپ اس کو الاؤ کریں تاکہ یہاں سے اٹھے اور جگہ بنے اور پھر جو فائنینشیل برڈن ہے وہ بھی کم ہو. دوسرا انہوں نے کہا جی کہ آپ اس میں آپ چیک کریں کہ انٹرنیشنل پرائسز کیا تھی اور یہ جو اس کا کوئی بینیفیشری تو نہیں تھا یہ ایکسپورٹ کرنے تھا, اس میں بھی انہوں نے کہا جی کہ اس کا کوئی بینیفیشری نہیں تھا, اس پہ ہم نے وہ چیک کیا ہے, اس کا کوئی کسی نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا. یعنی جو ایکسپورٹ ہوئی تھی گندم اس کے اندر کوئی ذمہ دار نہیں ہے اور نہ ہی کسی نے کوئی فائدہ اٹھایا. اس کے بعد جی وہ کہتے ہیں جی کہ جو پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کو گندم ریلیز کرنے کی اجازت دی گئی اس میں آپ چیک کریں کہ اس کا ذمہ دار کون تھا اور اس کے اندر یہ پرپوزل کہاں سے شروع ہوئی, اس کا جو کیا یہ ایکچوئل سیل ہوئی بھی, اور دوسرا کہ اس کے اندر جو پیسے دیے گئے وہ کیا جسٹیفائڈ تھے, اور کیا جو پالیسی ڈیسیژن تھا کہ سبسیڈائز پولٹری سیکٹر کو دینے تھے یہ کہاں پہ لیا گیا. تو اس پہ وہ کہتے ہیں جی کہ ایک تو یہ جو پورے کا پورا پروسیس تھا اس کو فالو کیا گیا, تیسرا ایکچوئل جو گندم ہے وہ گئی بھی ملوں کو, تیسرا جی کہ جو پولٹری ایسوسی ایشن نے جو جن ملوں کو ریکمینڈ کیا تھا ان کو ان کے پرپورشنیٹ کے مطابق وہ مکئی جو گندم ہے وہ ملی, اور چوتھا جناب اس کے اندر یہ کہا گیا ہے جی کہ یہ ایک ایشو, اور تیسرا کہ ایک تو اس کے اندر یہ ہے جی کہ یہ جو سارا پروسیس ہے یہ سپیڈ سے ہوا, اور دوسرا جو پولٹری سیکٹر ہے اس کو سبسیڈائزڈ ریٹ پہ جو گندم دی گئی اس میں وہ کہتے ہیں جی کہ یہ ایک ایشو ہو سکتا ہے, باقی یہ سارا روٹین کا چیز تھا. لیکن یہ چونکہ ظاہری بات ہے اس وقت جی یہ جو ملوں نے لی تھی وہ اس لیے لی تھی کہ گندم کے جو مکئی کا سیزن وہ لیٹ تھا, اور پھر ظاہری بات ہے جو فیڈ ملیں انہوں نے مل بنانی, تو اس پہ ریکویسٹ کی گئی تھی فیڈرل گورنمنٹ کو کہ ہمیں جو اجازت ہے وہ دی جائے اس کے لیے کہ ہم یہ گندم خریدیں تاکہ اپنی فیڈ بنائیں اور یہ پروسیس, تو یہ اس وقت خریدی گئی تھی. اچھا جی اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی, اور جو پہلے میں نے بات کی تھی جی نسیم صادق کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ پنجاب کا ایک سیکٹری ہے اور وہ سیکٹری رہتا ہے 2 مہینے کے لیے اور اس کے پہ آپ نے سارے کا سارا وہ ذمہ داری ڈالی ہے, تو باقی جو سیکٹریز ہیں ان کا کیا رول تھا؟ ایک بھی دوسرا کہ یہ کس نے اس چیز کی ضرورت پیش آئی کہ آپ نے 4 سیکٹریز چینج کیے اور اس کے بعد جو آپ کی ڈی ایف سیز ہیں ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولرز ہیں اس کی مسلسل ری شفلنگ ہوتی گئی؟ اچھا اس کا وہ جواب دیتے ہیں جی کہ چونکہ جو پہلی رپورٹ ہے اس کے اندر ہم نے کہا گیا کہ سارے بحران کی جو وجہ ہے وہ یہ تھی کہ پاسکو اور پنجاب جو فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے وہ اپنے ٹارگٹ کے مطابق وہ اچیو نہیں کر سکا, یہ اپنے ٹارگٹ کے مطابق وہ اچیو نہیں کر سکا, تو لہٰذا یہ ذمہ داری ساری اسی پہ آتی ہے. تو وہ کہتے ہیں جی کہ چونکہ یہ جو ایکچوئل پروکیورمنٹ تھی وہ نسیم صادق کے ٹینیور میں ہوئی تھی, تو لہٰذا سارے کا ساری ذمہ داری وہ نسیم صادق پہ جاتی ہے.
اب اس کے اندر اگین یہ کویسچن پیدا ہوتا ہے کہ جو ایک سیکٹری ہے اس نے تو اپنی پالیسی کے مطابق جو اس کو ٹارگٹ دیا جائے گا وہ اس کے مطابق وہ کلیکٹ کر دے گا. تو یہاں پہ جو ٹارگٹ ہے وہ دیا جاتا ہے, اس پہ آگے چل کے ہم وہ مزید بات کرتے ہیں. تو یہ کویسچن دوسرا اس میں بتاتے ہیں جی کہ یہ جو چار سیکٹریز چینج ہوئے اور ڈی ایف سی, تو اس میں بتاتے ہیں جی کہ تین نسیم صادق سے پہلے جو سیکٹریز تھے انہوں نے ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کو چینج کیا, لیکن نسیم صادق نے کسی ڈی ایف سی کو چینج نہیں کیا. اور تیسرا جی وہ بتاتے ہیں جی کہ سیکٹریز کیوں چینج ہوئے, تو اس پہ چیف منسٹر آفس وہ اس پہ جواب دیتا ہے کہ جو پہلا سیکٹری تھا شوکت علی ان کو اس لیے چینج کر دیا گیا کہ نئی گورنمنٹ آئی تھی اور نئی گورنمنٹ نے ظاہری بات ہے اپنے آفیسرز لے کے آنے تھے. اس کے بعد جب نسیم صادق آئے تو نسیم صادق کو چینج دو مہینے بعد کر دیا گیا کہ ان کی ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ میں ضرورت تھی. اس کے بعد جو ظفر نصر اللہ تھے ان کو جب چینج کیا گیا تو وہ اس لیے چینج کیا گیا کہ نئے چیف سیکرٹری پنجاب آئے تھے, انہوں نے اپنے پورے پنجاب کے اندر چیزیں چینج کی, جو پوزیشنز وہ چینج کی تھیں. اب یہ جو سیکٹریز چینج ہو رہے ہیں سارے کے سارے, اور یہ جو ڈی ایف سیز چینج ہوئے ہیں یہ سارے ہوئے ہیں چیف منسٹر کے اپروول پہ, کیونکہ ان دنوں پہ ٹرانسفر پوسٹنگ میں بین تھی. تو اس پہ جو چونکہ پھر اس کے مطابق تو یہ ساری ذمہ داری چیف منسٹر آفس پہ آتی ہے کہ آپ نے میسیو ٹرانسفرز کی ہیں اور میسیو چیف سیکرٹری کی ہیں, تو پھر آپ اس کے ٹارگٹ کو کیسے اچیو کر سکیں. ٹارگٹ پہ آگے چل کے ہم بات کرتے ہیں. اس کے علاوہ آج یہ ایک آفیسر ہے ڈپارٹمنٹ کا جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے فوڈ ڈپارٹمنٹ پہ آیا, اس پہ کویسچن ریز کیا گیا. یہ کویسچن ریز کیا گیا کہ جی آپ نے کے پی میں اور پنجاب میں تو سیکٹریز کے ساتھ ساتھ منسٹرز کو بھی رسپانسبل ٹھہرایا ہے, لیکن فیڈرل کے اندر آپ نے صرف سیکٹری کو رسپانسبل ٹھہرایا ہے. تو اس پہ پھر وہ آگے جسٹیفیکیشن دینے کے بعد وہ کہتے ہیں جی اگر ہم نے رولز کو دیکھا ہے تو رولز کے مطابق منسٹر کے ساتھ ساتھ جو سیکٹری کے ساتھ ساتھ منسٹرز ہیں وہ بھی رسپانسبل ہیں. اچھا یہ ہے جی دوسری رپورٹ. اب یعنی پہلی سپلیمنٹ جو اس رپورٹ کے اگینسٹ پھر کویسچن ریز ہوتے ہیں, اور اس پہ جو رپورٹ وہ سبمٹ ہوتی ہے دوبارہ سپلیمنٹری رپورٹ ٹو, یا دوسرے لفظوں میں ایک تیسری رپورٹ جمع ہوتی ہے. اچھا اس میں کہتے ہیں جی کہ آپ نے پچھلی رپورٹ میں یہ ذکر کیا تھا کہ جو فلور مل آنرز ہیں وہ اس کے بینیفیشریز ہوتے ہیں معاملے میں, تو کیا اس پہ کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کا کیا رول ہے؟ تو اس حوالے سے وہ بتاتے ہیں جی کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو جرمانے تو کیے ہیں, لیکن جو کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کا پروسیس ہے وہ سلو ہے. اچھا اب یہ بڑا امپورٹنٹ کویسچن جی جو اس رپورٹ میں دیا, وہ کہتے ہیں جی کہ آپ نے جو آفیشلز ہیں ان کو تو ذمہ دار ٹھہرا دیا فیڈرل لیول اور پروونشل, کیا آپ نے ان کو سنا بھی ہے؟ تو اس پہ جناب وہ بتاتے ہیں جی کہ جو فیڈرل لیول پہ جو پاسکو ہیں اس نے کم جو پرچیزنگ کی, اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ پرچیزنگ کم کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اس سال مجموعی طور پر گندم کم تھی اور اس وجہ سے پرچیزنگ کم ہو سکی پنجاب میں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ چونکہ سندھ میں بھی تو گندم اویلیبل تھی تو پاسکو وہاں سے خرید سکتا تھا. لہٰذا یہ وہ کہتے ہیں جی کہ ان پہ جو رسپانسبلٹی رہی ہے وہ ایز سچ ہی رہے گی. اچھا اب اس میں جو پنجاب کے اندر جو جسٹیفیکیشن وہ یہ دی گئی تھی کم پڑی, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی کہ چار ملین ٹن کا آپ ٹارگٹ دیتے ہیں, یہ چار ملین ٹن کا ٹارگٹ اس میں جو پنجاب گورنمنٹ ہے ایک پروجیکٹ ہے جس کے تحت یہ ذکر ہے کہ آپ نے جو اپنے ٹارگٹس ہیں وہ کم رکھنے ہیں اور آہستہ آہستہ کم کرتے چلے ہیں. تو اس پروجیکٹ کے نتیجے میں جو اس سال ٹارگٹ بنتا تھا وہ تقریباً کوئی 2.5 ملین ٹن کے مطابق بنتا تھا, لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان کو جو ٹارگٹ ہے وہ 3 ملین ٹن کا دیا گیا, اور 3 ملین ٹن سے زیادہ 3.3 ملین ٹن وہ گندم اس سال اکٹھی کی گئی, یعنی جو آپ کا ٹارگٹ تھا اس سے زیادہ ہوئی. لیکن رپورٹ کہتے ہیں جی کہ آپ کا ٹارگٹ فیڈرل گورنمنٹ کے مطابق 4 ملین ٹن تھا, لہذا آپ نے جو گندم ہے وہ کم خریدی. اچھا اب اس میں ایک اور فیکٹر یہ کہ جو پنجاب گورنمنٹ نے گندم خرید رہے تھے اس کی خریداری کے اندر جو وہ گندم کی خریداری روک دی گئی, وہ روک دی اس لیے گئی کہ اس پہ وہ کہتے ہیں جی کہ ایک تو ہمارا چونکہ ٹارگٹ پورا ہو چکا تھا ہم نے اس لیے روک دی, اور دوسرا چونکہ مارکیٹ کے اندر جو وہ رسٹنگ والی اور خراب گندم تھی تو لہٰذا وہ ظاہری بات ہے اگر رسٹنگ والی خریدیں گے تو وہ کسی کام کی نہیں ہے, وہ تو پہلے سے موجود اسٹاک کو بھی خراب کر دے گی. اب چونکہ پنجاب گورنمنٹ کے اندر وہ بیسک ریزن یہ بتائے گی کہ ایک تو جی آپ کا جو کراپ ڈیمیج ہے اور اس کے بعد ہارویسٹنگ بارشوں کی وجہ سے ڈیلے ہوئی, اور وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے پورے کی پوری پنجاب کی جو مشینری ہے اس کو لگا کے ہم اس قابل ہوئے کہ ہم یہ بھی گندم اکٹھی کر پاتے,
لیکن اس کے باوجود جو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم اس چیز کو نہیں مانتے، اور وہ ٹارگٹ والے کو بھی اس کو نہیں مانتے کہ جی یہ کہتے ہیں جی ہمارا ٹارگٹ 3 تھا، وہ کہتے ہیں جی آپ کا ٹارگٹ 4 تھا. تو ٹارگٹ 3 کیوں تھا؟ کہ وہ آپ کا ایک پروجیکٹ ہے، اس کی وجہ سے ٹارگٹ کم رکھا گیا تھا. تو سمیع اللہ کا وہ بتاتے ہیں جی کہ انہوں نے کہا جی کہ میں جب ڈپارٹمنٹ میں آیا تو میں ڈیفینیٹلی یہ چیزوں کو کرنا چاہتا تھا، اور میں اس پہ سیکرٹریز کو وربلی کہتا بھی رہا، لیکن فارملی ان کی طرف سے کوئی کسی قسم کا پالیسی انیشیٹو نہیں لیا گیا. اچھا، اب امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے، یہ جو اس میں سمیع اللہ چودھری صاحب کا اور جو ظفر اقبال صاحب ہیں ان کے بارے میں تو ڈیل لی ہے، لیکن جو نسیم صادق پہ فکس کیا گیا اس کے بارے میں یہاں پہ نہیں لکھا گیا. اچھا، اگلا کوسچن وہ یہ پوچھتے ہیں کہ سندھ کے اندر جو پروکیورمنٹ نہیں ہوئی کیا اس کا کوئی پوٹینشیل بینیفیشری تھا؟ تو اس میں بتاتے ہیں جی کہ چونکہ سندھ کے اندر ریکارڈ اس طرح سے پرائیویٹ گوڈاؤنس کا اور وہ رکھا نہیں جاتا، تو لہٰذا یہ اس میں لیے بہت مشکل ہے کہ آپ یہ دیکھ سکیں کہ اس کا ذمہ دار کیوں تھا. اس کے بعد جو سوجی اور میدا اس پہ جو ڈیسیژن دیا گیا تھا اس پہ ہے، اور اس پہ کوسچن ہے. اچھا جی، یہ جو رپورٹ ہے گندم کی انکوائری والی، اگر آپ اس کو غور سے پڑھیں تو اس میں لگتا ہے کہ جو اصل ایشو تھا اس تک نہیں پہنچا گیا، اور اس کے اندر جو سارے کی سارا وہ ذمہ داری ہے وہ ڈال دی گئی کہ آپ کے جو پروکیورمنٹ ٹارگٹس ہیں وہ نہیں پورے ہو سکے، اور جو باقی اس سے جو ریلیٹڈ چیزیں ہیں اس کو اس طرح سے آئیڈینٹیفائی نہیں کیا گیا. اور اس کے اندر جو سب سے اہم چیز وہ یہ کہ گندم تو آپ کی ایک سال میں جتنی بھی کلیکٹ ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے ریکارڈ آ جاتا ہے اور وہ آپ کے سامنے موجود رہتا ہے. اب اس کے بعد آپ کے پاس جو سٹاک اویلیبل ہیں اس پہ پھر آپ نے یہ ڈیسیژن لینا ہے کہ آپ نے اس کو کب کب ریلیز کرنا ہے، کیسے کیسے ریلیز کرنا ہے، جو آپ کے اویلیبل سٹاکس ہیں ان کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے، اس میں آپ نے ایکسپورٹ کی اجازت دینی ہے یا نہیں دینی. یہ تو آپ کا سارے کا سارا جو معاملہ ہے وہ اس کو دیکھنا پڑے گا. اب جو ٹارگٹس ہیں وہ کتنی گندم خریدنی ہے، کب کب خریدنی ہے، اور اس کا پروسیس کب کب شروع ہونا ہے، ایک وہ سب تو آپ کا ایک پالیسی ڈیسیژن ہے. آپ نے سیکٹری کو جتنی گندم خریدنے کا کہنا ہے وہ اس نے اپنے اس ٹارگٹ کے مطابق خرید کے دے دینی ہے. پھر اس کے بعد اس سارے معاملے کے اندر صرف پروکیورمنٹ تو ایشو ہے نہیں، ایشو تو یہ ہے کہ آپ کے پاس جو پروکیورڈ گندم ہوگی اس کے بعد جو ریلیزز ہوئیں وہ کیسے ہوئیں. تو اس پہ نہ تو وہ جو پالیسی بنانے والے لوگ سیکٹریز تھے اس کو اس کے اندر انوالو کیا گیا، اور اس کے بعد وہ جو گندم آپ کے پاس اکٹھی ہوگی وہ آگے کیسے کیسے ریلیز ہوتی رہی اس پہ بھی کوئی بات نہیں کی گئی. اچھا، اس کے بعد جی امپورٹنٹ چیز وہ یہ کہ اس کے اندر یہ جو گندم بحران ہے اس کے اندر گورنمنٹ کا رول تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن اہم رول ہوتا ہے پرائیویٹ سیکٹر پہ. جو فیڈ ملے ہیں، جو فلور ملے ہیں، وہ کس طرح سے اپنا رول پلے کرتی ہیں. جو پولٹری فیڈ پہ الزام لگایا گیا ہے اس پہ بھی وہ ڈیفینیٹلی انہوں نے جو پروسیس تھا اس کے تحت چونکہ گندم کی ضرورت تھی اس کے مطابق لیا گیا. تو اس پہ یقینی طور پہ اب یہ چیزیں ایسے نہیں رکیں گی. اس پہ جن لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے ان کی طرف سے بھی جواب آنا چاہیے. اس پہ جو آرڈر ہو رہا ہے فلور ملوں کا وہ بھی سامنے آئے گا. تو اس سارے معاملے میں اب دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں کہاں تک جاتی ہیں. تھینک یو ویری مچ.